बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज शब बरात की रात में नवासाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ एक ऐसा अमल लेकर आया हूँ जिसके बारे में नबी के नवासे हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि शब बरात की रात को मैं 3 काम करता हूँ। यानी ये 3 काम हजरत इमाम हसन नबी करीम के नवासे खुद शब बरात की रात में किया करते थे। तो दोस्तों, इन 3 कामों की अजमत और फजीलत कितनी ज्यादा होगी। तो आज शब बरात की रात, जिसे निजात की रात कहा जाता है, इस रात में अगर कोई बंदा अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों को बख्शवाना चाहता है, अगर कोई बंदा अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, अगर कोई बंदा रब्बे करीम से अपनी हर हाजत को पूरी करवाना चाहता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के बताए गए तरीके से ये 3 काम कर लो। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि शब बरात की रात ये 3 काम करने वाले की निजात भी हो जाती है। जितना भी गुनाहगार है, सियाहकार है, ये 3 काम करने की देर है। आज की रात आपके सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश भी हो जाएगी, आपके पूरे साल के नसीब और तकदीर का फैसला भी हो जाएगा। आपका मुकद्दर ऐसा चमकेगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का नजारा देखेगी। और तीसरा, ये वजीफा पढ़ने के बाद आपकी वो हाजत जो कई सालों से पूरी नहीं हो रही, जो सारी उम्र न मिल सका, आज ये 3 काम हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु के बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा। ये नबी के नवासे का बताया गया वजीफा है जो वो खुद शब बरात को पढ़ा करते थे। ये वजीफा कोई बना बनाया वजीफा नहीं है, ये अहले रसूल ने पढ़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन नवासों को चूमा करते थे, जिन नवासों से मोहब्बत किया करते थे, जिन नवासों ने अपने नाना के दीन की खातिर अपनी गर्दनों के नजराने पेश कर दिए, ये उस नवासे का बताया हुआ ये अमल है। दोस्तों, मैं पहले कह चुका हूँ कि वजीफा चंद मिनट का होगा, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना वरना पछताओगे। मैं बार बार इसलिए कहता हूँ क्योंकि फायदा आपका है। ये रात साल में सिर्फ एक बार आती है, फिर पूरी जिंदगी पूरा साल आपके पास मौजूद है। जो कुछ करना होगा कर लेना, लेकिन आज की रात चंद मिनट तो अच्छे से वजीफे को समझ लो। लेकिन इससे पहले दोस्तों, आपसे एक गुजारिश है कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम दोस्तों तक, अपने प्यारों तक, अपने अजीजों तक सवाब की नीयत से और सदका जारिया की नीयत से इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अभी इसी वक्त शेयर कर दें। ये ना हो कि वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को शेयर करना भूल जाएं और आपके प्यारे, आपके चाहने वाले या जिन लोगों को आप चाहते हैं वो इस कबूलियत की रात में, इस अजीम रात में, शब बरात की रात से महरूम रह जाएं। दोस्तों, अब आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट कर देखेंगे तो दोस्तों आज आप अपना नुकसान खुद करेंगे। अगर आज आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को दे देते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाल्लाह आपका ये कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। लेकिन शर्त यही है कि आपने इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि तमाम मुसलमान बहन भाई भी इस कबूलियत की घड़ियों से मुस्तफीद हो सकें और इस तरह इस कार खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाएगा। और जो बंदा भी शब बरात की रात में ये 3 काम बताए गए तरीके से कर लेगा, आज की रात मांगने की रात है, आज की रात निजात की रात है। आज की रात पता नहीं कौन मरेगा, कौन जिएगा, किसको कितना रिस्क मिलेगा, किसको कितनी दौलत मिलेगी, हर शय के बारे में लिख दिया जाएगा। अल्लाह वालों, आज की रात घर के किसी खामोश कोने में चुप करके रो लेना, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कर लेना, जिद करके रब्बे करीम से मांग लेना। आज कौन जाने के किसका कफन तैयार हो रहा है, कौन जाने किसकी गोद में औलाद आ रही है, कौन जाने किसके घर में उरूज, तरक्की और कामयाबी आ रही है। आज की रात मांगने की रात है, आज की रात रब्बे करीम से अपनी बात मनवाने की रात है। अल्लाह वालों, आज की रात वो रात है कि एक वक्त है जब बंदा रब की बारगाह में पेश होता है, झोली फैलाकर मंगता बनकर हज और उम्रा की सादत नसीब करता है, मस्जिदों में जाकर बड़े बड़े नवाफिल तस्बीहात अमाल पढ़ता है और अपनी हाजात के लिए रो रो कर रब्बे करीम से मांगता है। आज वो रात है जिसमें रब की जात आखिरी आसमान पर खुद आती है और सदाएं लगाती है कि है कोई मांगने वाला, है कोई बेरोजगार जिसे रोजगार अता फरमा दूं, है कोई बे औलाद जिसे नरीना औलाद से मालामाल फरमा दूं। आज मौका है, जो लोग बे औलाद हैं, बे औलादी का इंशाअल्लाह खात्मा हो जाएगा। चाहे कोई बीमारी है, चाहे कोई मसला है, रब्बे करीम की एक कून की मोहताज है। आपकी बे औलादी के तानों से जान छूट जाएगी। आप कर्जदार हैं, कर्जदार तंग करते हैं, दरवाजे पर आकर ज़लील रुसवा करते हैं। कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लीजिए, ये नवासे रसूल का बताया हुआ अमल है। एक बार किसी ने हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु जो कि नबी करीम के नवासे हैं, पूछा कि आप शब बरात की रात में क्या इबादत करते हैं, आप शब बरात की रात में क्या पढ़ते हैं? तो हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बड़ी खूबसूरती से जवाब दिया कि मैंने अपने बाबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुना है और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि शब बरात की रात को 3 हिस्सों में तकसीम करो और 3 हिस्सों में ये 3 काम कर लो। और मैं अपने बाबा से सुनकर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, यानी कि ये वजीफा खास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल है जो उन्होंने अपने बाबा से सुना और बाबा से सुनकर वो खुद भी अमल किया करते थे। अल्लाह वालों, नवासाई रसूल जिस अमल को पढ़ते थे उस अमल की कदर व कीमत क्या होगी। एक शब बरात की रात है, एक निजात की रात है, एक रब से मांगने की रात है, एक रब से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने की रात है, अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की सच्ची तौबा की रात है।
آج رب کریم سے مانگ لو۔ آج گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر روتے ہوئے تڑپتے ہوئے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ وظیفہ جو شب برات کی رات میں وہ 3 کام کیا کرتے تھے، دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر یہ 3 کام لازمی کر لینا۔ آپ شب برات کی رات میں جو بھی اعمال کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، تسبیحات کرتے ہیں، آپ کو مکمل اجازت ہے، کیونکہ یہ رات تو ذکر اذکار کی رات ہے۔ جتنا پڑھو گے، جتنی جلد رب کو منا سکتے ہو منا لو۔ لیکن آج جو وظیفہ بتا رہا ہوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیارے نواسے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو تحفے میں پیش کیا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو شب برات کی عبادت کے بارے میں بتایا۔ اللہ والو، آج حضرت امام حسن کے طریقے کے مطابق، نواسۂ رسول کے طریقے کے مطابق 3 کام کر لیجئے۔ یہ مستند وظیفہ ہے، یہ مجرب عمل ہے، لاکھوں لوگوں کا آزمودہ عمل ہے۔ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی، کتب، ابدال، پیغمبر رسول سب شب برات کی رات میں یہ 3 کام کیا کرتے تھے۔ اگر آپ بھی اپنی ہر دعا کو قبول کروانا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، اگر آپ بھی نواسۂ رسول کے بتائے گئے 3 اعمال کو پڑھنا چاہتے ہیں، تو ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اللہ والو، یہ رات رو کر مانگنے کی رات ہے۔ آج گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر چھپ چھپ کر رونا، آج رب کریم کے سامنے اس بات کا اقرار کرنا کہ مولا، میری تنہائیاں بھی گناہ گار ہیں، میں صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے لت پت ہوں، میرے ہر قدم پر کوئی نہ کوئی برائی ہے، میری نظریں، میری آنکھیں بھی گناہ گار ہیں، میرے ہاتھ بھی گناہ گار ہیں، میری زبان بھی گناہ گار ہے۔ مولا، میں نے بہت سے لوگوں کی دل آزاری کی ہے، مجھے تو اپنی کمائی پر بھی شک ہے کہ پتہ نہیں یہ رزق حلال ہے یا نہیں، لیکن میں تیرا بندہ ہوں، تیرے در پر بھکاری فقیر بن کر بیٹھا ہوں۔ یہ نجات کی رات ہے۔ شب کا مطلب ہے رات اور برات کا مطلب ہے نجات۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے نواسے کا بتایا گیا عمل آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں۔ یہ ایک ایسا مجرب عمل ہے جو صدیوں سے پیغمبر رسول، اللہ کے ولی، کتب، ابدال پڑھتے آ رہے ہیں۔ اگر آپ بھی رب کریم سے اللہ کے ولیوں، اللہ کے دوستوں کی طرح اپنی ہر بات کو منوانا چاہتے ہیں، اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کی بخشش چاہتے ہیں، اپنی ہر دعا کو درجہ قبولیت دینا چاہتے ہیں، تو آپ شب برات کی رات میں یہ 3 کام کسی صورت مت چھوڑنا۔ تو دوستو، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص اور بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل اوکے کورس کو سبسکرائب نہیں کیا، تو خدارا ہمارے چینل اوکے کورس کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، یہ ذرا دھیان سے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیے گا۔ لیکن اس سے پہلے آج شب برات کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ۔ اے میرے مولا، ہم سب کے دل کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ اے میرے مولا، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، حلال روزگار عطا فرما، ایسا بابرکت اور ایسا پاکیزہ رزق عطا فرما کہ جس کو حاصل کرنے کے بعد ہم لوگ دوبارہ کبھی گمراہ نہ ہوں، ہم لوگوں سے 5 وقت کی نمازیں نہ چھوٹیں، ہم اپنے والدین کے گستاخ نہ بنیں۔ اے میرے مولا، ہماری زبان کو دوسروں کو فائدہ دینے والی بنا دے۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہیں، ان سب کے لیے بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی زندگی ان کے شوہر کی بھی گزرے۔ اے میرے مولا، بالخصوص غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی اپنے غیب سے مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما، اور اے میرے مولا، ان سب کو اپنی پناہ، اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نابود فرما۔ اے میرے مولا، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما لے۔ میں نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، ایک بار کامنٹس میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو آپ لوگوں نے بالخصوص کامنٹس میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ آپ سب لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، لیکن اللہ والوں پڑھنا آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ ہے۔ جو طریقہ کار آپ کو بتایا جائے گا، آپ نے اسی طریقے کے مطابق ہی یہ عمل کرنا ہے، اپنی منمانی نہیں کرنی، اپنی مرضی نہیں کرنی، کیونکہ جو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں ان کو ترتیب وائز ہی پڑھا جاتا ہے، اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کر آؤں تاکہ آپ وظیفے کو اچھی طرح سے پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا زیادہ خلوص اور توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھا جائے گا، اللہ والوں کامیابیوں کے اتنے زیادہ مواقع بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل اوکے کورس ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور اس چینل پر آپ کو ایسے طاقتور وظائف ملیں گے انشاءاللہ کہ آپ کی زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ لیکن شرط کیا ہے، آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل سے جڑنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بہترین وظائف ملتے رہیں۔ وظائف تو بہت سے لوگ بتا رہے ہیں، لیکن اپنے سینے کا راز ہر کوئی نہیں بتاتا،
इसीलिए आज इस वीडियो के तवस्सुत से मैं आप लोगों को दावत देता हूँ, आप लोग हमारे इस चैनल से जुड़ जाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दूसरों को भी बताएं कि ये वज़ाइफ कितने ज्यादा कारआमद हैं। आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करेंगे, अल्लाह पाक आपके लिए उनसे पहले आसानी पैदा फरमा देगा इंशाअल्लाह। दोस्तों, अब आपने करना क्या है, मगरिब के बाद से लेकर पूरी रात पूरा दिन आपके पास मौजूद है। आप जब चाहें ये वजीफा ये अमल कर सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। सिर्फ आपने नवासे रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बताए गए तरीके से ये 3 काम करने हैं। और ये शब बरात की रात का खासुल खास अमल है जो अल्लाह के वलियों, कुतुब अब्दाल और पैगम्बरों रसूलों ने पढ़ा। तो बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने ये अमल करना है। मैं भी पढ़ूंगा। सबसे पहले बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है, लेकिन पढ़ना 3 बार है। इससे पहले तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप करके और काट काट कर देख रहे हों, लेकिन अब अमल का वजीफे का तरीका बता रहा हूँ। अब शब बरात की रात का वो अमल बता रहा हूँ जो नबी के नवासे ने बताया है। ये नबी के नवासे हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताया हुआ ये खास अमल है। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपने वीडियो को स्किप करके देखा या काट कर देखा, अमल की कोई खास बात छूट गई, वीडियो का कोई भी हिस्सा छूट गया, कोई भी नुक्ता मिस हो गया, तो दोस्तों वजीफे का फायदा ना होगा। फिर ये मौका सिर्फ और सिर्फ आज की रात है। ये रात साल में एक बार आती है और हर किसी के नसीब में नहीं आती। पता नहीं अगला साल कौन जिएगा, कौन मरेगा, ये तो आज की रात फैसला हो जाएगा। इसलिए आज इस वीडियो को मुकम्मल देखना, इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा। एक बार हसूल बरकत और सवाब की नीयत से दुरूद पाक मेरे साथ भी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, 3 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नीयत करनी है। आज की रात सबसे पहले जो नीयत करनी है वो अपने गुनाहों की सच्ची तौबा की है। सच्ची तौबा, सगीरा और कबीरा गुनाहों से बख्शिश की नीयत करने के बाद जिसको जो भी चाहिए मांग लो। आज रब करीम देने को तैयार बैठा है। आज रब की जात आखिरी आसमान पर सदाएं लगा रही है। कोई है मांगने वाला? रब की जात फरमाती है, तू मांग, कितना मांगता है? मैं तेरी नस्लों को आबाद फरमा दूंगा, तेरे घर के बच्चे बच्चे को दौलतमंद बना दूंगा। अगर बे औलाद हैं तो औलाद के लिए मांग लें, कर्जदार हैं कर्ज से निजात के लिए मांग लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, जो भी आपकी हाजत है आज की रात जितना मांग सकते हो मांग लो। आज की रात किसी भिखारी, फकीर, तंगदस्त किसी को ना नहीं है। आज जो भी मांगेगा इंशाअल्लाह उसको मिल जाएगा। अपने मकसद की नियत करते साथ ही आपने फौरी तौर पर एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। आज सबसे पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा दरूद पाक है। दरूद पाक की एक तस्बीह करनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। आप कोई सा भी छोटा सा दरूद पाक भी पढ़ सकते हैं। बेहतर तो ये है कि आप नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्हम्दुलिल्लाह दरूद पाक हर किसी को आता है। आप कोई सा भी दरूद पाक 100 दानों की एक तस्बीह करनी है। आप अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ, आजिज़ी के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर आपने दरूद पाक की एक तस्बीह पढ़नी है। हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि शब बरात की रात में पहला काम अपने नाना पर एक तस्बीह दरूद पाक पढ़ा करता था। अल्लाह वालो दरूद पाक पढ़ते दौरान रब्बे करीम से दिल ही दिल में रहमतों, बरकतों के लिए, नेमतों के लिए झोली फैलाकर मांगते चले जाना। दरूद पाक एक बार पढ़ने से जन्नत में बागात के मालिक बना दिए जाओगे। और जब शब बरात की रात में एक तस्बीह दरूद पाक पढ़ने की देर है, दुनिया और आखिरत आसान हो जाएगी। जन्नत में बागात के मालिक बन जाओगे। दुनिया में हर कदम पर कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब वहदहू ला शरीक रब फरमाते हैं कि मैं और मेरे फरिश्ते और मेरे वली यानी अल्लाह के दोस्त अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी दरूद पाक पढ़ा करो। शब बरात की रात आपने पहले नंबर पर इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बताए गए तरीके से पहले नंबर पर दरूद पाक की एक तस्बीह पढ़नी है। इस तस्बीह को तवज्जो के साथ पढ़ना है। लापरवाही में, जल्दबाजी में नहीं पढ़ना। ये रात बार बार नहीं आती, आज मौका मिल रहा है। रब से मांग लो। एक तस्बीह दरूद पाक की बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही अब दूसरा काम क्या करना है। हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं शब बरात की रात में दरूद पाक की तस्बीह के बाद दूसरा काम एक ऐसा वजीफा है, एक ऐसी तस्बीह है कि जिसको पढ़ने वाला रब का लाडला हो जाता है। अगर आप भी रब के लाडले बनना चाहते हैं तो हजरत इमाम हसन के बताए गए तरीके से आज दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो अस्तगफार की तस्बीह है। अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह रब की लाडली तस्बीह है। ये जिक्र रब को इतना पसंद है कि जो बंदा इस गुनाहगार दुनिया में बैठकर अस्तगफिरुल्लाह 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 का जिक्र करता है, रब्बे करीम शब बरात की रात में उस बंदे पर रहम करम फरमाती है और सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ फरमा देती है। ये अस्तगफार का जिक्र रब का लाडला बना देता है। अगर आप भी रब के लाडले बनना चाहते हैं
آپ بھی رب کریم سے اپنی ہر بات کو منوانا چاہتے ہیں تو نبی کے نواسے امام حسن کے بتائے گئے طریقے سے دوسرے نمبر پر آپ نے استغفر اللہ کی تسبیح پڑھنی ہے۔ توجہ کیجیے گا، استغفر اللہ صرف زبان سے نہیں کہنا، یہ تسبیح استغفر اللہ کی دل و جان سے پڑھنی ہے۔ ہر کوئی اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کے بارے میں بہتر جانتا ہے۔ آپ نے اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے چھپ کر ہو سکے تو چھپ کر استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ لینا، روتے ہوئے پڑھ لینا۔ استغفر اللہ پڑھتے وقت دانے پر دانہ مت پھینکنا، یہ شب برات کی رات ہے، یہ وقت بار بار نہیں آئے گا۔ آج موقع ہے، امام حسن نبی کے نواسے کے بتائے گئے طریقے سے دوسرے نمبر پر آپ نے استغفر اللہ کی تسبیح پڑھنی ہے۔ ندامت سے پڑھیے گا، شرمندگی سے پڑھیے گا کہ مولا میں تیرے سامنے شرمسار ہوں۔ آج شعبان کی 15ویں رات ہے، آج شب برات کی رات ہے۔ آج تیرے پیارے محبوب کا امتی تیرے سامنے گناہ گار بیٹھا ہے۔ میری آنکھیں بھی گناہ گار ہیں، میرے کان بھی گناہ گار ہیں، میری زبان بھی گناہ گار ہے، میرے جسم کا ہر حصہ گناہ گار ہے۔ تو راضی تو جگ راضی۔ آج استغفر اللہ کے ذکر سے میرے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے۔ نبی کے نواسے نے فرمایا کہ شب برات کی رات میں یہ دوسرے نمبر پر جو استغفر اللہ کی تسبیح ہے، یہ ہر انسان کے لیے ضروری ہے۔ ہر انسان شب برات کی رات میں استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح بتا رہا ہوں تاکہ بتائے گئے طریقے سے یہ وظیفہ مکمل پڑھا جائے، کسی سے چھوٹی سی غلطی کوتاہی نہ ہو جائے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ شب برات کی رات میں خود یہ وظیفہ پڑھا کرتے تھے، تو کیوں نہ آج ہم بھی یہ وظیفہ پڑھ لیں۔ آج 2 عمل شب برات کی رات میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ دوسرا عمل استغفر اللہ کا عمل ہے۔ استغفر اللہ کی یہ تسبیح پڑھتے دوران سجدے کی حالت میں چلے جائیں، رو رو کر آنکھوں میں آنسو لیے ندامت اور شرمندگی سے آپ نے استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور 100 کا مطلب 100 بار ہے، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ توجہ بہت ضروری ہے۔ آپ نے شب برات کی رات میں تیسرا اور آخری کام، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے، توجہ کیجیے گا۔ امام حسن نبی کے نواسے فرماتے ہیں کہ میں شب برات کی رات میں استغفر اللہ کی تسبیح کے بعد نماز کا اہتمام کرتا تھا، یعنی نفل پڑھتا تھا۔ جب نبی کے نواسے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ شب برات کی رات میں یہ 3 کام کرتے تھے، پہلی تسبیح درود پاک کیسے پڑھنا ہے، دوسری تسبیح استغفر اللہ کی کیسے پڑھنی ہے، تیسرا کام آپ نے آخر میں پڑھنا ہے، کیا پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ آپ نے نوافل پڑھنے ہیں، کیسے پڑھنے ہیں؟ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجات کی نیت کر کے کھڑے ہو جائیں۔ یہ شب برات کی رات کا تیسرا اور آخری کام ہے۔ یہ اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ جو بندہ نبی کے نواسے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بتائے گئے طریقے سے شب برات کی رات میں یہ 3 کام کر لے گا، کملی والے آقا کا مہینہ ہے، شعبان کملی والے آقا کے مہینے میں یہ 3 کام کرتے ساتھ ہی آپ ساری زندگی دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے وظیفہ بتایا تھا۔ مقدر کا ستارہ ایسا چمکے گا کہ آپ جس حاجت کو لے کر یہ نفل پڑھیں گے، آپ ایک لمبی لسٹ بنا کر بیٹھ جائیں اور کروڑوں حاجات لکھ لو۔ جو یہ 2 نفل رکعت صلاۃ الحاجات کے پڑھتے وقت جو کچھ دل میں آتا چلا جائے گا، مانگتے چلے جانا، کیونکہ درود پاک سے آپ نے اپنے اوپر رحمتوں برکتوں کی برسات کروا لی ہے، استغفر اللہ سے رب کو راضی کر لیا۔ تیسرا وظیفہ، جس حاجت کو لے کر بیٹھو گے، رب کی ذات مصلی چھوڑنے سے پہلے، سلام پھیرنے سے پہلے انشاءاللہ کامیابی آپ کے مقدر میں لکھ دے گی۔ اب پڑھنے کیسے ہیں، آپ نے نیت کیسے کرنی ہے؟ مصلی پر قبلہ کی طرف کھڑے ہو کر آپ نے 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجات کی ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا قبلہ شریف کی طرف اللہ اکبر یہ کہہ کر آپ نے کھڑے ہو جانا ہے اور ثنا شروع کرنی ہے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص 1 بار پڑھنے سے قرآن مجید کے 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے، اور 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ اور پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے 3 سے زائد قرآن مجید کا ثواب ملے گا۔ اسی طرح دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے 10 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ دونوں رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر سلام پھیر دینا ہے۔ سلام پھیرتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بتائے گئے طریقے سے شب برات کی رات خوش قسمت لوگ ہیں جنہوں نے آج کے یہ 3 کام مکمل کر لیے۔ دوستو اب یہ 3 کام کرنے کس طریقے سے ہیں، میں نے ایک ایک نقطہ ایک ایک بات آپ کے حوالے کر دیا، میں نے اپنا حق ادا کر دیا۔ دیکھتے ہیں کہ کون آج نبی کریم کے نواسے کے بتائے گئے طریقے سے اس عمل کو پڑھتا ہے۔ عمل مکمل ہوتے ہی دونوں ہاتھ اٹھا کر آپ نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ آپ یہ 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجات کے توجہ کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو بھی مانگو گے انشاءاللہ مل جائے گا۔ آج کی رات نصیب اور تقدیر لکھا جائے گا۔ آج کی رات رب کی ذات آخری آسمان پر آئے گی اور صدائیں لگاتی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا۔ اور جو بندہ نبی کے نواسے امام حسن کے بتائے گئے طریقے سے یہ 3 کام کر کے شب برات کی رات میں آخری پہر میں ہاتھ اٹھا کر ضد کر کے مانگے گا، آپ کے مقدر کا ستارہ ایسا چمکے گا، آپ کے نصیب اور تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ لوگ آپ سے آپ کی کامیابی کا نظارہ دے کر وظیفہ پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ ایسا کیا کیا کہ رب نے تیری تقدیر ہی بدل دی۔ لیکن راز صرف یہ ہے کہ نبی کریم کے نواسے امام حسن کے بتائے گئے طریقے سے شب برات کی رات یہ 3 کام کر لو، وظیفہ مکمل ہو چکا۔ سجدے کی حالت میں رو رو کر مانگو۔ سجدے کی حالت میں انسان اپنے رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔
تو پھر کیوں نہ رب کے قریب جا کر مانگا جائے۔ دوستو آج کی رات آپ نے یہ 3 کام کسی صورت نہیں چھوڑنے، یہ موقع بار بار نہیں ملے گا، آج موقع ہے، آج رب کی ذات خود ثنائیں لگا رہی ہے۔ بڑا بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ بندہ جو آج شب برات کی رات کو ضائع کرے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔